بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد عن أم سلمة رضي الله تبارك وتعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دائما أبدا كان يقول إذا صلى الصبح حين يسلم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. حضرت ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دائما ابدا جب نماز فجر میں سلام پھیرتے تو یہ دعا پڑھتے، اللہم انی اسلک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. اے اللہ، میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ اور طیب رزق اور عمل مقبول کی درخواست کرتا ہوں. او اللہ، آئی آسک یو فار بینیفیشل نالج، گڈلی پروویژن اینڈ ایکسپٹیبل ڈیڈس. اے اللہ، بشستہی علم نافع، رزق طیب، عمل مقبول چ درخواست کراں. یہ حدیث پاک ابن ماجہ میں ہے اور یہ صحیح ہے. العلم النافع هو ما باشر القلب فاوجب السکینہ والخشوع والاخبات للہ سبحانہ واذا لم يباشر القلوب وكان على اللسان فقط فهو حجة على بني آدم وليس بنافع ورزقا حلالا والله سبحانه وتعالى لا يقبل إلا طيبا ومن أعظم الأسباب الموجبة لإجابة الدعاء طيب المأكل. أسألك يا الله أن تكون أعمالي من طاعات وعبادات ومعاملات مقبولة عندك. علم نافع حقیقتا وہ علم ہے جو اللہ سبحانہ و تعالی کے ساتھ آدمی کو جوڑے اور کنیکٹ کرے، جو یہاں بھی نفع بخش ہو اس دنیا میں اور آخرت کے اندر بھی. رزق طیب کا اہتمام تمام انبیاء علیہم السلام فرماتے، تمام صدیقین صالحین اولیاء اعظام اس کا خاص التزام کرتے. رزق طیب کی برکت سے عمل صالح کی توفیق ہو جاتی ہے، اور رزق طیب کے برکات میں سے یہ بھی ہے کہ دعائیں مقبول ہو جاتی ہیں، کیونکہ اللہ طیب ہیں، طیب ہی کو پسند فرماتے ہیں. رزق سے بھی، قول سے بھی، فعل سے بھی، عمل سے بھی طیبات کو پسند فرماتے ہیں، اور عمل وہی مقبول ہوتا ہے جو ایمان کے ساتھ ہو اور دینی اور نبوی پروسیجر و طریقے کے مطابق ہو. اللہم انی اسلک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا.